انعقاد اللہ پاک کے پاک کلام سے کیا جاتا ہے. میں دعوت دیتا ہوں جناب حافظ سرفراز صاحب, وہ آئیں اور تلاوت کلام پاک سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں. Yeah.
Gracias.
اس میں شیر لکھ رہا ہوں مل گئی مجھ کو جب جانا کیا
علي میرا نبی اللہ کا فرمان علم نشرح لك صدرك منصوب يجسي ورفعنا لك ذكرك سبحان اللہ کو بھول نواسی نارے تحرید نارے تکبیر اللہ نشرح لك صدرك منصوب يجسي ورفعنا لك ذكرك الله كفرمان ألم نشرح لك صدرك منصوب يجسي ورفعنا لك ذكرك جذاتك قرآن جذاتك قرآن ما بذكر جليه مزمل و یاسین مدثر و طاما کیا کیا نئی القاب سے مولا نے پکارا مزمل و یاسین مدثر و طاما کیا کیا نئی القاب سے مولا نے پکارا کیا شان ہے اس کی کیا شان ہے اس کی جو امی لقبی ہے او میرا نبی میرا نبی میرا نبی میں تو امتی ہوں اے شاہی امم میں تو امتی ہوں اے شاہی امم کر دے میرے آقا اب نظر کرم میں تو امتی ہوں اے شاہی امم کر دے میرے آقا اب نظر کرم میں تو بے سہارا ہوں دامن بھی ہے خالی میں تو بے سہارا ہوں دامن بھی ہے خالی نبیوں کے نبی تیرے شان ہے نرالی میں تو امتی ہوں اے شاہی امم کر دے میرے آقا اب نظر کرم پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا شامل ہوئے ہو میری طرفوں سارے مبارک ہے اور شہباز کلندر دے بارے میں تمہیں دسنا چاہتا جتھے جتھے او ذمہ داری نال گفتگو کرسا اور میں ہر سٹیج انشاءاللہ ذمہ داری نال گفتگو کیتی ہے لیکن اس تو پہلے سرکار رسالت معاف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا ایک قطع او میں تواڈے گوش گزار کراں کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کچھ لوگ یہ کہتے ہیں نبی ہم سے بچر تھے ارے جب عرش پہ وہ تھے تو جناب آپ کدھر تھے
تینو سمجھ آئے ضرور بولے کچھ لوگ یہ کہتے ہیں نبی ہم سب شرطے ارے جب عرش سے وہ تھے تو جناب آپ کدھر تھے آدم کے کہیں نام و نشان تک بھی نہیں تھا آدم کا کہیں نام و نشان تک بھی نہیں تھا یہ اس وقت بھی اللہ کی منظور نظر تھے سخی شوبار وہ ہستی ہے بھائی سامعین میری طرف لمبا چوڑی کو گفتگو نہیں کرتی سخی شوبار تین نام میں پڑھے ایک نام عثمان مردنی دوسرا نام